बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम के साथ करती हूँ अपने व्लॉग का आगाज़। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे। मुल्क की मौजूदा सूरत हाल किसको नहीं पता, कौन है जो इससे वाकिफ़ नहीं है, कौन है जो इससे बेखबर है। हमें सब पता है और हमें सब कुछ जानते हैं। कौन क्या कर रहा है, क्यों कर रहा है, ये सब हमें पता है। आने वाला वक्त क्या है क्या नहीं, आज के व्लॉग में डिस्कस करूंगी। कौन सी ऐसी 3 चीज़ें अडॉप्ट करके आप किसी भी मुश्किल से बच सकते हैं, अपने आप को, अपनी फैमिली को, अपने बच्चों को सिक्योर कर सकते हैं। सो स्टे कनेक्टेड। जी, व्लॉग का करूंगी बाकायदा आगाज़। यहाँ पे आपको बताना चाह रही हूँ कि ये वीडियो कुछ दिन पहले की है, तकरीबन हफ्ता हो गया है इस वीडियो को बने हुए, लेकिन आज आपसे मैंने कुछ बातें करनी थी, इसलिए ये वीडियो मैंने यहाँ पर आपके साथ शेयर की है। मैं एबटाबाद जा रही हूँ। एबटाबाद आप तमाम जानते हैं कि हमारे घर से 2 बच्चे उधर बोर्डिंग में हैं। तो एक मेरा बेटा है, एक मेरे जेठ का बेटा है। तो हमें जो जब भी होता है, मौका मिलता है वीकेंड्स वगैरह पे, हम उनसे मिलने जाते हैं। और ये वीडियो मैंने तब बनाई थी और आज आपसे जो मुल्क की हालात है ना, उसके मुताबिक बातचीत करूँगी। थोड़ी सी हौसला अफजाई भी करनी है, आप लोगों की मोटिवेट करना है, आप लोगों को ख़ुद भी होना है। आपसे कनेक्ट होने का ये छोटा सा रास्ता है, वसीला है, ज़रिया है, इसलिए मैं इस वीडियो का सहारा ले रही हूँ। जी, तो यहाँ पे मैंने कपड़े जो पहने थे, उस वक्त मैंने जो वीडियो बनाई उसके अकॉर्डिंग मैं आपको दिखा रही हूँ कि मैंने कौन सा ड्रेस पहना था, क्या पहना था। यहाँ पे हमने सेवर से सेवर लिया, क्योंकि KFC और मैकडोनल्ड पर पैसा खर्च करने से बेहतर ये है कि हम अपने मुल्क की प्रोडक्ट ख़रीदें ताकि हमारे मुल्क को फ़ायदा हो। जी, तो हमारा सफ़र रवां दवां है, सफ़र चलता रहेगा। साथ साथ आज के व्लॉग में 3 ऐसी चीज़ें आपके साथ डिस्कस करूँगी जो कि आने वाले वक्त में हमारे काम आएंगी। देखें, जिस तरह ज़िंदगी में उतार चढ़ाव आते रहते हैं, मुश्किल, आसानी, खुशी, गम, ये हमारी ज़िंदगी का हिस्सा हैं, लेकिन इसका मतलब हरगिज़ ये नहीं है कि हम अपना हौसला, अपनी हिम्मत हार दें। हमने स्ट्रॉन्ग रहना है, हमने अपना हौसला बुलंद रखना है। हम मज़बूत और स्ट्रॉन्ग होंगे तो हमारी औलाद, हमसे जुड़े रिश्ते नाते, हमसे जुड़े लोग भी मज़बूत होंगे। जब हमारा हौसला देखेंगे तो वो अपने आप को भी हौसला देंगे। घबराना नहीं है, क्योंकि हमें डरना नहीं है, हमें लड़ना है। वो तो आपने सुना ही होगा। तो इस चीज़ से अपने आप को मोटिवेट करें। सबसे पहले यही कहूँगी कि नमाज की बाकायदगी से अदायगी करें। अपने रब करीम से 2 नफिल रोज़ाना हर नमाज के साथ पढ़ के अपने मुल्क की हिफाजत की दुआ मांगें। अपने अपने बच्चों की, अपने घर वालों की, अपनी बेटियों की, अपने से जुड़े तमाम रिश्ते नातों की हिफाजत और सालमियत की दुआ मांगें। रब करीम से जुड़े रहें, रब करीम की रस्सी को मजबूती से थाम लें। यही हम मुसलमानों की शान है और आन है। हमने क्या करना है? नमाज़ पढ़नी है, कुरान पढ़ना है, लेकिन 2 चीज़ें आपने सबसे पहले ये करनी है कि आयत करीमा का विर्द करें। चलते, उठते, बैठते, जहाँ भी आपको समझ आती है, याद आता है, मौका मिलता है, आप आयत करीमा का विर्द करें। साथ पूरी से पूरी कोशिश करें कि रोज़ाना 1 मरतबा सूरह बकरा लाजमी पढ़ें। सूरह बकरा मानती हूँ 2-2.5 से पारों पर मुश्तमिल है, लेकिन हमारी फलाह इसी में है। उस वक्त से बचने के लिए हमें रब करीम की इस रस्सी को मजबूती से थामना होगा। एक दफ़ा में ना पढ़ें, पूरे दिन में थोड़ा थोड़ा पढ़ें, हर नमाज के साथ पढ़ें, 6-6, 7-7 रुकू थोड़ा थोड़ा करके पढ़ें, तो आपको मुश्किल कभी भी नहीं लगेगा। क्योंकि हमने वक्त निकालना है, टाइम निकालना है, क्योंकि कल हमारे लिए कोई पछतावा ना रह जाए। उसके बाद सब दुआ मांगें अपने रब से कि हमारे पाकिस्तान को, हमारे मुल्क को दुश्मन की गंदी नज़र से महफूज रखे। और शुक्र अदा करें अपने रब का कि जिसने हमें आज़ादी जैसी नेमत से नवाजा। बेशक इंसान नाशुक्रा है। पॉइंट नंबर 1 जो यहाँ मैं शेयर कर रही हूँ आपसे, अपना ज़रूरी सामान बांध के रख लें। अपने ज़रूरी डॉक्यूमेंट में आपकी ID कार्ड्स आ जाएंगे, आपका ड्राइविंग लाइसेंस आ जाएगा, आपकी जो भी प्रॉपर्टी है उसके डॉक्यूमेंट सारे आ जाएंगे, आपके मेडिकल से रिलेटेड डॉक्यूमेंट, आपके एजुकेशनल डॉक्यूमेंट, आपकी डिग्रीज़, आपके डिप्लोमास, हर तरह के डॉक्यूमेंट उसमें आ जाएंगे। इसके साथ साथ अगर आपके पास कोई ज्वेलरी है, कोई ऐसी चीज़ है, कोई लिक्विड मनी है, वो सब एक बैग में डाल के रख लें। क्योंकि अगर अल्लाह ना करे कल हम पर ऐसा कोई वक्त आता है तो हम बिल्कुल प्रिपेयर हों, हम अपने आप को डिफेंड करें, अपने आप को सिक्योर करें। हम सब जब
ہر کوئی اپنی اپنی ذمہ داری نبھائے گا تو نہ تو اس ملک پر بوجھ بنے گا اور نہ کسی اور کا کوئی نقصان ہوگا. فائدہ اس میں صرف اور صرف ہمارا ہی ہے. اس کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے، اپنے بچوں کے ایک بیگ تھیلا جو بھی ہے لے لیں، اس میں دو دو تین تین جوڑے بچوں کے، جو بھی جتنے بچے ہیں آپ کے، ہر بچے کا دو دو تین تین ڈریس، اپنے میاں کا، اپنے گھر والوں کا، جتنے بھی لوگ ہیں بیگ بنا لیں، اس میں سب کے کپڑے رکھ دیں، ایک ایک دو دو جوڑا، کہ اگر اللہ نہ کرے ایسا کوئی وقت آئے تو ہمارے پاس ہماری ضرورت کی اشیاء موجود ہوں. یہاں پر مقصد ڈرانا یا خوفزدہ کرنا نہیں ہے، لیکن آنے والے وقت سے ہم اپنے آپ کو تیار کرنا زیادہ ضروری ہے. ہم اپنے آپ کو پریپیئر کریں گے تو تبھی ہم آنے والے وقت کا ڈٹ کر مقابلہ کر سکتے ہیں. بڑے بچے ہیں تو ان کی ضرورت کو دیکھ لیں، چھوٹے بچے ہیں تو ان کی ضرورت کو دیکھ لیں. چھوٹے بچوں کے عموماً کھانے پینے کی چیزیں ہوتی ہیں، یا ڈائپرز ہوتے ہیں، فیڈرز ہوتے ہیں، ان کا دودھ ہوتا ہے، ان کی دوائیاں بھی اسپیشلی، یہ آگے میں ذکر کروں گی، دوائیاں بھی اٹھا لیں. اور اس کے ساتھ ساتھ بڑی جو بچیاں ہیں ان کی ضروری سامان، آپ تمام ماؤں کو پتہ ہونا چاہیے کہ ان کا ضروری سامان کیا ہے، وہ ایک بیگ میں ڈال کر رکھ دیں. اپنے موبائل فون چارج کر کے رکھیں، پاور بینک کا انتظام کر لیں اور اس کو بھی فل چارج کر کے رکھیں تاکہ ہمارے مشکل وقت میں ہمارے کام آئے. ہینڈز فری رکھ لیں کیونکہ وہ ہمارے لیے زیادہ کام آئیں گے، کیونکہ ہم موبائل ہر وقت ہولڈ کر کے نہیں رکھ سکتے. اگر آپ کے پاس ایئر پوڈز ہیں وہ زیادہ بہتر ہیں، وہ بہت ہی بہتر ہیں، وہ بھی اسی بیگ میں رکھ لیں جو کہ آپ نے ساتھ جانے کے لیے رکھا ہے. گھر کی جتنی بھی ٹارچ اور لائٹس ہیں ان کو چارج کر کے رکھیں کیونکہ وہ ہمارے آنے والے وقت میں اللہ نہ کرے ضرورت پڑی تو کام آئیں گی. ایک بات ہمیشہ یاد رکھیے گا، اپنے حوصلے کو بلند رکھنا ہے، کبھی بھی ہمت نہیں ہارنی، کبھی بھی پیچھے نہیں ہٹنا، کبھی بھی اس طرح کا اظہار نہیں کرنا کہ آپ اپنے آپ کو بزدل محسوس کریں، کیونکہ آپ سے جڑے ہوئے جو آپ کے بچے ہیں، آپ کے گھر والے ہیں، وہ بھی ہمت ہار جائیں گے. کیونکہ ہمیں آگے جانا ہے، ہمیں لڑنا ہے، ہمیں مقابلہ کرنا ہے، ہمیں وقت اور حالات کو فیس کرنا ہے. اس کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے، لیکوڈ سامان اور کھانے پینے کی ڈرائی اشیاء، جس میں اچھی مقدار میں آپ کالا چنا بھنا ہوا رکھ لیں، جتنا آپ افورڈ کر سکتے ہیں، کلو 2 کلو وہ منگوا کے رکھ لیں. اس کے ساتھ آپ نے کیا کرنا ہے، بسکٹس، کیکس، مطلب جو بھی ایسی ڈرائی چیزیں ہیں، کیونکہ ایسے حالات میں کیا ہوگا نا، دکانیں، مارکیٹس بند ہو جائیں گی، اللہ نہ کرے، تو ان حالات میں کچھ بھی آپ کو کھانے کو پینے کو نہیں ملے گا. تو ہم نے یہ چیزیں گھر میں لا کر رکھنی ہیں. اور اگر اللہ نہ کرے کہ ایسا ہو، لیکن ایسے حالات میں گھر میں راشن کا ہونا بہت ضروری ہے. ڈرائی جتنی بھی دالیں ہیں، چاول ہیں، گھی، تیل ہے، یہ سب آپ نے گھر میں رکھنا ہے کہ اگر ہمیں گھر میں رہنا پڑا مہینہ 2 تو ہم گھر میں کیا کھائیں گے. گوشت ہے، چکن ہے، باقی جو بھی اشیاء آپ کی ڈیلی استعمال کی ہیں نا، وہ اپنے گھر میں مہینے بھر کا، 2 مہینے کا، 3 مہینے کا، جتنا آپ افورڈ کر سکتے ہیں وہ کھانا رکھ لیں. مجھے پتہ ہے جو حالات ہیں کوئی 2-3 مہینے کا افورڈ کر نہیں سکتا، لیکن میں دعا گو ہوں ان تمام فیملیز کے لیے کہ اللہ پاک ان کو اتنا دے کہ وہ حالات کا مقابلہ ہر لحاظ سے کر سکیں. تو ٹاپک کی طرف واپس آتے ہیں. آپ نے کیا کرنا ہے، واٹر بوٹلز بھی رکھ لینی ہیں، 1 2 3 لیٹر والی بوٹلز جو کہ 2-3 رکھ لیں سامنے، تاکہ جب ایسا وقت آئے تو آپ کو یہ ہو کہ آپ بوٹل بھری ہوئی ہے، بس صرف آپ نے اٹھانا ہے. ڈیلی اس کا پانی آپ یوز کر لیں، پھر نیکسٹ اگلی بوٹل بھر کے رکھ لیں تاکہ آپ کو ایسے مشکل وقت میں یہ چیز کام آئے، کیونکہ پانی کے بغیر تو کچھ بھی نہیں ہوگا. تیسرے چوتھے نمبر پہ آپ نے کیا کرنا ہے کہ آپ نے ایک فرسٹ ایڈ باکس بنانا ہے جس میں ڈیٹول رکھ لیں، کاٹن رکھ لیں، پٹیاں، بینڈیجز رکھ لیں، سنی پلاسٹ رکھ لیں، پائیوڈین رکھ لیں، اور کوئی ایسی مرہم وغیرہ جو کہ آپ سمجھتے ہیں کہ اللہ نہ کرے کوئی سختی مصیبت آئے اس میں کام آئیں گی. پیناڈول کی گولیاں رکھ لیں، بروفن کی گولیاں رکھ لیں، سیرپ رکھ لیں بچوں کے. اس کے علاوہ آپ بروفن کے سیرپ رکھ لیں بچوں کے، تاکہ نزلہ زکام بخار میں آپ اپنی مدد آپ کے تحت اپنا جو ہے نا اپنی حفاظت کر سکیں.
جی، تو یہ وہ چیزیں تھیں جن کی وجہ سے اگر اللہ نہ کرے ہم پر سختی آئے، مصیبت آئے، تکلیف آئے، تو ہم نے کیا کرنا ہے، ہمت نہیں ہارنی ہے، یہ چیزیں تیار کر کے رکھیں۔ اور آخر میں یہی کہوں گی، اپنی گاڑیوں میں پٹرول تیل بھروا کر رکھیں، ان کے ٹائروں کی ہوا رات کو چیک کر کے ان کو کھڑا کریں، اور جو سٹیپنی آپ نے رکھی ہوئی ہے اس کو بھی چیک کریں کہ وہ کہیں پنچر تو نہیں ہے۔ اس کے علاوہ آپ اپنی گاڑی کو بالکل 0 میٹر کر کے رکھیں تاکہ آپ کو پتہ ہو کہ ہمیں راستے میں اللہ نہ کرے کوئی جو ٹرانسپورٹ ہے اس کی وجہ سے کوئی تکلیف پیش نہ آئے۔ اللہ نہ کرے ایسا وہ وقت آئے۔ لیکن یہ ویڈیو بنانے کا، یہ انفارمیشن دینے کا مقصد صرف یہ تھا کہ آپ لوگ آگاہ رہیں۔ آنے والے وقت میں کیا ہوگا کیا نہیں ہوگا، اللہ پاک ہمارے ملک کا اور ہم سب کا حامی و ناصر ہے۔ بے شک وہ ہمارے ساتھ ہر حالت میں ہے۔ وہ جنگ بدر میں بھی تھا، وہ جنگ احد میں بھی تھا، ہمارے ساتھ ہر میدان میں تھا، اور وہ آج بھی ہمارے ساتھ ہے انشاءاللہ۔